سابق وزیراعظم نواز شریف نے کپتان کے ایوان میں آنے کو تھوک کر چاٹنے کے مترادف قرار دے دیا۔ کہا عمران خان نے تو پارلیمنٹ پر لعنت بھیجی تھی، اس کی مراد کا پورا فائدہ حاصل کیا۔ نون لیگ کے قائد کے پرویز مشرف پر بھی تنقیدی وار، بولے پرویز مشرف نے 12 مئی کو پارلیمنٹ کے باہر اور اندر خطاب کے بعد مکہ لہرایا، اب باہر جا کر بیٹھ گیا، کوئی قانون مشرف کے خلاف ٹرائل کو نہیں روک سکتا۔ شریف فیملی کے خلاف انفیلڈ ریفرنس کی سماعت، مریم نواز کا بیان ریکارڈ کرانے کا عمل جاری۔ سوالات کے جوابات میں کہا واجد ضیاء نے جان بوجھ کر بدنیتی پر مبنی اور من گھڑت بیان دیا، جی آئی ٹی رپورٹ میں یہ بات نہیں لکھی گئی کہ مجھے کنفرنٹ کر دیا گیا، سپریم کورٹ نے مجھے اور میرے خاوند کو شامل تفتیش ہونے کا حکم نہیں دیا تھا، لندن فلیٹس حسین نواز کی ملکیت ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال ناروال کی تعمیر نو منصوبے کا افتتاح کر دیا، کہتے ہیں دکھ کی انسانیت کی خدمت سے بڑھ کر کوئی اور کام نہیں ہو سکتا، مجھے شو باز کہنے والے مخالفین کس منہ سے بات کرتے ہیں۔ نیازی صاحب نے پشاور کا حلیہ بگاڑ دیا، صوبے میں ایک بھی نیا اسپتال نہیں بنایا، زرداری نے سندھ کا بیڑا غرق کر دیا، کراچی کو کرچی کرچی کیا، اربوں کھربوں کی کرپشن کی۔ قومی اسمبلی میں فاتح کو خیبر پختونخوا میں ضم کرنے کا بل منظور، بل کی حمایت میں 229 اور مخالفت میں 1 ووٹ آیا۔ جے یو آئی فے اور پختونخوا میپ کی جانب سے بل کی مخالفت، دونوں جماعتوں کے ارکان کا ایوان سے واک آؤٹ، بل کو منظوری کے لیے آج سینٹ میں پیش کیا جائے گا۔ ایوان زیری سے 31ویں آئینی ترمیم کی منظوری، آئین پاکستان سے فاتح کا نام مٹا دیا گیا۔ پنجاب سے قومی اسمبلی کی ایک مخصوص نشست ختم، خیبر پختونخوا کی 7 نشستوں کا اضافہ، خیبر پختونخوا صوبائی اسمبلی میں 16 نشستیں بڑھ گئیں۔ سب جانتے ہیں دھرنا کیوں ہوا، کس نے کیا اور پاناما میں کیا ہوا، کسی کو منی لانڈرر کہنا اخلاق کے تقاضوں کے مطابق نہیں۔ الیکشن میں تاخیر نہ کیے جانے پر تمام جماعتوں نے اتفاق کیا، وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال، کہا فاٹا اصلاحات بل پر حمایت کے لیے اپوزیشن کے شکر گزار ہیں، فاٹا بل کی منظوری قومی اتفاق رائے کا مظاہرہ ہے، ضرورت ہے کہ فاٹا میں ترقی کی کمی کو دور کیا جائے۔ اللہ ہوتا ہے امپائر، ایک کرپٹ پرائم منسٹر منی لانڈرنگ کے اندر کنوکٹ ہوا، مجھے فخر ہے اس چیز کا۔ یہاں ایک ممبر نے بیٹھ کے مجھے کہا تھا کہ کوئی شرم ہو کوئی حیا ہو، اور آج میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ ممبر یہاں نہیں ہے۔ فخر ہے ایک منی لانڈرر کو وزیراعظم کے عہدے سے ہٹانے میں کامیاب ہوئے، حکومت کے اراکین نواز شریف کی منی لانڈرنگ بچانے میں لگے ہیں۔ امپائر صرف اللہ ہوتا ہے، صرف اللہ کو مانتے ہیں۔ ایک رکن نے مجھے کہا تھا کوئی شرم ہوتی ہے کوئی حیا ہوتی ہے، آج میں دیکھ رہا ہوں کہ وہ رکن ایوان میں موجود نہیں۔ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کا قومی اسمبلی میں اظہار خیال، کپتان کی تقریر کے دوران ایوان میں شور شرابہ، عمران خان ایوان سے روانہ ہو گئے۔ نگراں وزیر اعظم کون ہوگا، حکومت اور اپوزیشن کوئی فیصلہ نہ کر سکی، اپوزیشن لیڈر خورشید شاہ کہتے ہیں اب وزیر اعظم سے کوئی ملاقات نہیں ہوگی، وزیر اعظم کے ناموں کے معاملے پر اپنی بات سے پھر گئے۔ نوید قمر بولے حکومت اور اپوزیشن لیڈر میں ڈیڈ لاک برقرار ہے، لگتا ہے نگراں وزیر اعظم کا معاملہ پارلیمانی کمیٹی میں ہی جائے گا۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے سرکاری بھرتیوں پر پابندی کا معاملہ، ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل، سپریم کورٹ میں سماعت کے لیے مقرر، سماعت 31 مئی کو ہوگی۔ نندی پور پاور پلانٹ آؤٹ سورس کرنے میں کرپشن سے متعلق درخواست، چیف جسٹس میاں ثاقب نثار، جسٹس فیصل عرب اور جسٹس منیب اختر پر مشتمل بینچ 31 مئی کو سماعت کرے گا۔ چیئرمین وابدہ، سیکرٹری توانائی اور اٹارنی جنرل کو نوٹس جاری۔
اقوام متحدہ میں پاکستانی مندوب ملیحہ لودھی کا کہنا ہے کہ سلامتی کونسل فرائض کی ادائیگی میں ناکام ہو چکی. کشمیر اور فلسطین سلامتی کونسل کے ایجنڈے پر سب سے پرانے تنازعات ہیں. کشمیر اور فلسطین کے تنازعات کا مستقل حل نکالنا ہوگا. وفاقی حکومت نے بھارتی فلموں کی نمائش پر پابندی عائد کر دی. پابندی کا اطلاق عید الفطر اور عید الاضحیٰ پر ہوگا. مرکزی سینسر بورڈ کا پابندی سے متعلق نوٹیفیکیشن جاری. ملک بھر میں سورج کی یلغار جاری. وسطیوں میدانی علاقوں میں گرمی کی شدت برقرار. اندرون سندھ بھی سورج آنکھیں دکھانے میں مصروف. درجہ حرارت 40 تک پہنچ گیا. آئندہ 24 گھنٹے کے دوران چہرے قائد میں موسم بہتر ہونے کا امکان. بیشتر علاقوں میں موسم گرم اور خشک رہے گا. پاکستان کا لارڈز ٹیسٹ کے دوسرے روز 50 رنز پر اننگ کا آغاز کرے گا. لارڈز ٹیسٹ کا پہلا روز شاہینوں کے نام رہا. پاکستان کی شاندار بالنگ کی وجہ سے انگلش ٹیم 184 رنز تک محدود. محمد عباس اور حسن علی نے 4-4 شکار کیے. لارڈز ٹیسٹ کے دوران آئی سی سی اینٹی کرپشن حکام حرکت میں آ گئے. پاکستان کے دو کھلاڑیوں کے دوران میچ سمارٹ واچ پہننے پر ٹیم مینجمنٹ سے جواب طلب. اسد شفیق اور بابر اعظم گھڑیاں استعمال کر رہے تھے. الیسٹر کک نے مسلسل 153 ٹیسٹ میچ کھیلنے کا ایلن بورڈر کا ریکارڈ برابر کر دیا. پاکستان کے خلاف لارڈز ٹیسٹ انگلش بیٹسمین کا 156واں ٹیسٹ ہے. سعد حریری کو لبنان کا دوبارہ وزیر اعظم چن لیا گیا. حزب اللہ کی جانب سے پارلیمنٹ میں موجود تمام جماعتوں کا سعد حریری کی حمایت کا اعلان. حریری نئی کابینہ کا انتخاب جلد کریں گے. ڈونلڈ ٹرمپ اور کم جونگ ان میں ہونے والی ملاقات منسوخ. ٹرمپ کہتے ہیں شمالی کوریا کے حالیہ جارحانہ بیانات قابل افسوس ہیں. اس وقت ملاقات کا وقت مناسب نہیں. کم جونگ جب چاہیں فون یا خط لکھ سکتے ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ اور کم جونگ کی ملاقات 12 جون کو سنگاپور میں شیڈیول تھی. شمالی کوریا نے جوہری ہتھیاروں کی تجرباتی سائٹ کو تباہ کر دیا. سائٹ تباہ کرنے کے موقع پر غیر ملکی صحافیوں کو بھی مدعو کیا گیا. جوہری تجربہ گاہ میں شمالی کوریا نے 6 ایٹمی تجربات کیے تھے. فرانسیسی صدر میکرون کی روسی ہم منصب پیوٹن سے ملاقات. طے شدہ ملاقات 2 گھنٹے کے بجائے 4 گھنٹے جاری رہی. مشرق وسطی، ایران جوہری ڈیل اور شام سمیت دیگر مسائل کے حل پر بات چیت. خوشی کسی قانون کے محتاج نہیں. ساؤتھ کیرولینا کا پولیس آفیسر آئس کریم کھاتے ہوئے موبائل رنگ ٹون پر جھوم اٹھا. ڈانس کرتے پولیس آفیسر کی فوٹیج سوشل میڈیا پر وائرل. They are the best of the best, aren't they? اور اب انسانوں کا مقابلہ انسانوں سے نہیں بلکہ مشینوں سے ہوگا. ایکشن سے بھرپور ہالی ووڈ فلم بیٹل ڈرون کا ٹریلر جاری. فلم 1 مارچ کو سینما گھروں کی زینت بنے گی.